آج جس موقع پہ ایک خوبصورت موقع ہم یہاں پہ تشریف لائے ہیں نعمان مقصود صاحب، پلیز ان کے لیے ایک دفعہ بھرپور تالیاں ہو جائیں جن کے لیے سارا یہ جو پنڈال سجا ہے، اور آج کے ہمارے جو سنگر جو قوال ہمارے پاس موجود ہیں، میں کہوں گا کہ پاکستان نے انٹرنیشنل دنیا کا بہت بڑا نام سنگنگ میں استاد راحت فتح علی خان صاحب ان کے شاگرد آج ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود، آپ کی بھرپور تالیوں میں مداوت ہوگا ساجد راحت علی خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آنے والے تمام معزز مہمانوں کا السلام علیکم، اور بالخصوص جناب ڈاکٹر ارشد صاحب، ان کا بھی ادب مشکور ہوں جنہوں نے اتنے خوبصورت منچ پہ بلایا، اور دولہ بھائی نعمان مقصود صاحب، ان کو بہت ساری ڈھیر مبارکباد کی شادی کے موقع پر. تو آغاز میں سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ آپ کی نظر کریں گے، اس پر انشاءاللہ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. تو آغاز میں سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ آپ کی نظر کریں گے. Thank you.
I'm gonna make it.
ترجمة